کملی والے دے در تے پوچھا، گنبد خضرا دے سر تے اپنے آپ کو پوچھا، حضور دی محبت صلی اللہ علیہ وسلم اے دل دے اندر بسا، اے دماغ دے اندر بسا، لو دے اندر خود پہ مصطفیٰ بڑھا، اور فرمانیر کہ پہ مصطفیٰ پر اسا خیفنا اتھائی درے مصطفیٰ دے پر تب سر گاندار دے پر بل پر یہ تو بس فکر بیچیا آدھا بس فکر بھائی کیا بھائی ڈاکٹر صاحب فرمائے بہ مصطفیٰ بر اسا خیسرا، کیوں کہ دی ہما اس کہ ایک کالی کملی والا ایک مدینے دا سردار اے سب کچھ سبحان اللہ اے جیسے اے سب کچھ ہے، دین ہو شریعت ہو طریقت ہو کعبہ ہو قرآن ہو جنت ہو تلے ہو کتے ہو خدا دا منفار ہو کردار ہو اور سب کچھ ہے وہ مصطفیٰ برسا خیسرا اپنے آپ کو حضور کے کول در کے پوچھا، کیونکہ جی ہما اور حضور ہرشے نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ یا رسول اللہ یہ نہیں کرنا نعرہ ہی نہیں ہوتا، ایک عشق سکھانا ہے بیٹھے ہیں سارے تو محبت نہ نعرہ ماں نعرہ تکبیر حچا کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری اگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نال کہ محبت نہ رکھی کہ نہ تعلق نہ بنا کہ غلامی نہ کی تھی تو اتھا نہ پہنچاؤ تمام پول حدیث بھی اپنے کفر ہے ابو جان بارے سے یاد ہو لہا سوار کو بزارہ کو میں ساری دنیا جلوس پہ نکلے دیئے جل سے پہ کرے دیئے سب کے خیراتہ پہ کرے دیئے اپنے سونے نبی دا میلاد پہ کرے دیئے تو آپ کو مبارک ہوئے اچھاری حاضری بھی تھی شاید قبول ٹھیک ہوئے شاید مقدور ٹھیک ہوئے سید جل سے تھی آگئے سید جلوس سے تھی آگئے سب کے خیرات بھی تھی چلے گئے اور دوستو یاد رکھو اے بیسنا کدی کدی آنگیر پتہ نہیں یاد اسی قسمت آنے سال انہیں چہرہ تو کتنے چھاپا ہے اس سال اچھی گزر گئی ہر روز حسینوں کا دیدار نہیں ہوتا یہ پل بھر کا تماشا ہے ہر بار نہیں ہوتا آگے دیکھ ابھی نہیں سوچو کرائے چادر نہ پہنچا حسب توفیق مدنی لنگر کا حصہ ملا رہے دے ایک فرضی ضروری کام ہے دوستو کترے کترے نال سمندر چیز ہے اے ہی کام دیتا کام نہیں اے ہر غلام دا فرید ہے ہر امت دے ہر فرد دا فرید ہے ہر فرد دا فرید اپنا اپنا حصہ ملا رہے دے سیر کی سکتا ہے کہ کالی کملی والے دا ایو تھوڑا تھوڑا حصہ کیا ماتا رہے دے سارا بیسے مغفرت کی وجہ بیسے پرسس کی وجہ دوستو ان اگاریوں کو آپ بلے بچو اللہ پاک کھا کو تین دنیا دے اندر سر فراب رکھے اللہ پاک سونے کالی کملی والے مدینے دے سردار دا اپنے اونی حال بیت دا اپنے ولی اللہ خدا رسی رہے سلام پڑھیا اپنے نام
نعرہ تکبیر۔